الرحمن الرحیم السلام علیکم گائز اینڈ ویلکم بیک ٹو آر چینل ٹیسٹی فوڈ فیکٹری تو آج ہم بنانے والے ہیں ہنٹر بیف تو اس کے لیے جو ہمیں انگریڈینٹس چاہیے ہیں وہ ہمارے پاس ہیں گوشت بیف پیس 2 کلو دہی نمک سرکہ سویا سوس ٹکا سیکھ کباب مسالہ آئل ادرک لہسن کا پیسٹ کچا پپیتے کا پیسٹ اب ہم سب سے پہلے جو ہے بیف کا پیس کو اس کو فوک کی وجہ سے ہم لوگ پریک کر لیں گے کہ اچھی طریقے سے کے اس کے سارے انگریڈینٹس کے جو فلیور ہیں وہ اس کے اندر تک چلے جائیں دیکھیں گے جیسے ہم نے اس کو اچھی طریقے سے پریک کر لیا ہے تو اب ہم اس کے اندر انگریڈینٹس ایڈ کریں گے سب سے پہلے ہم اس کے اندر دہی ایڈ کریں گے 1 کپ تو دہی ایڈ کرنے کے بعد اس کے اندر ہم نمک ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون نمک ایڈ کرنے کے بعد ہم اس کے اندر سرکہ سوس ایڈ کریں گے 1 ٹیبل اسپون سرکہ ایڈ کرنے کے بعد اب ہم اس کے اندر سویا سوس ایڈ کریں گے 1 ٹیبل اسپون سویا سوس ایڈ کرنے کے بعد اب ہم اس کے اندر ٹکا سیکھ کباب مسالہ ایڈ کریں گے 4 ٹیبل اسپون ٹکا سیکھ کباب مسالہ ایڈ کرنے کے بعد اب ہم اس کے اندر ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کریں گے 2 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد اب ہم اس کے اندر کچا پپیتے کا پیسٹ ایڈ کریں گے 2 ٹیبل اسپون کچا پپیتا ہم لوگ اس لیے ایڈ کر رہے ہیں کیونکہ ہمارا جو گوشت ہے اچھی طریقے سے گل جائے اب ہم اس کو سارے انگریڈینٹس کو اچھی طریقے سے ہاتھوں کی مدد سے اور فوک کی بھی ہیلپ سے ہم اس کو پورے گوشت کے پیس پہ اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے اب ہم نے اس کو اچھی طریقے سے میرینیٹ کر لیا ہے اب ہم اس کو باؤل میں شفٹ کر کے اس کو 4 to 5 آورس کے لیے چھوڑ دیں گے کہ یہ بیف جو ہماری جو ہے یہ ٹائم ٹیکن ہے اس کو اچھا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اس کو تو ہم اس کو 4 to 5 آورس کے لیے چھوڑ دیں گے اب ہم اس کو سیلنگ ریپ سے ریپ کر دیں گے اور 4 to 5 آورس کے لیے ریفریجریٹر کے اندر رکھ دیں گے Thank you.
हमारे 4 से 5 घंटे पूरे हो चुके हैं। अब हम जो बीफ का पीस था इसको हम पतीली में 1 कप ऑयल के साथ इसको हम फ्राई कर लेंगे 40 to 45 मिनट्स के लिए। अब हमने इसको डाल दिया है 1 कप ऑयल के साथ बीफ के पीस को। अब हम चूल्हा जला के मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको 40 to 45 मिनट्स के लिए इसको फ्राई होने के लिए रख देंगे, कुक होने के लिए रख देंगे। तो गाइस अब हमारे 100 बीफ रेडी हो चुका है, अब हम इसे सर्व करेंगे। इसका इतना अच्छा कलर आ रहा है और इतना अच्छा देखने में है ये। हमारा 100 बीफ रेडी है और एकदम इसका कलर बहुत अच्छा आया और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी और टेस्टी है। ये रेसिपी स्पेशल मेरी ग्रैंड मदर की थी और ये बहुत अमेजिंग रेसिपी है। तो अगर आपको अच्छी लगे तो डोंट फॉरगेट टू हिट लाइक एंड शेयर एंड कमेंट ऑन दिस वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आवर चैनल।